بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسول الكريم اما بعد یہ ہم سب کے لیے بہت خوشی کا مقام ہے کہ الحمدللہ آج ایک بہت اہم پیش رفت ہم تمام مسلمان پاکستانیوں کے لیے یہ ہے کہ CDNS جو کہ مختلف قومی بچت اسکیمیں کرتا رہا ہے اور اس کے ذریعے سے لوگوں کو منافع یا اس کے اوپر ریٹرن دیتا رہا ہے تو کافی عرصے سے یہ حضرات کوشش کر رہے تھے کہ اس کو شریعہ کمپلائنٹ انسٹرومنٹس کے ذریعے سے یہ شریعہ کمپلائنٹ پروڈکٹ کے ذریعے سے اس کو بنایا جائے تاکہ لوگوں کو جو نفع ملے وہ سود سے پاک ہو تو الحمدللہ آج اس کا آغاز ہوا اور اس کا چونکہ کام کافی عرصے سے چل رہا تھا اور اس کی ڈاکیومنٹیشن کا اور اس کے اسٹرکچرنگ کا لیکن آج فارملی تمام کاغذات تمام ڈاکیومنٹس منظور کر لیے گئے اور الحمدللہ جو یہ اس کی پروڈکٹ ہے جو جس کے اندر بنیادی طور پہ مشارکہ ایسٹس ہیں اور اس کے اوپر انویسٹمنٹ کی جائے گی تو اس کا الحمدللہ آج سے آغاز اور اس کی اپروول ہم شریعہ بورڈ دے رہے ہیں اور مزید تفاصیل انشاءاللہ آپ کو مختلف مارکیٹنگ کے مٹیریلز کے اندر آپ کو مل جائے گی یہ ہم سب کے لیے بہت ایک الحمدللہ ایک خوش آئند بات ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائی کہ ہم اس کو کام کریں تو آپ سب حضرات سے دعا ہے درخواست ہے کہ آپ حضرات دعائیں کریں کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور زیادہ سے زیادہ کامیاب کریں تاکہ ہم پورے پاکستان کو انٹرسٹ فری اکانومی کی طرف دیکھی جا سکیں اس کو مکمل طور پہ ریبا فری بنا سکیں تمام بچت اسکیمیں شریعہ کمپلائنٹ طریقے سے ہم لا سکیں. الحمدللہ رب العالمین.